السلام علیکم ویورز، میں ہوں شاہد ریحان، ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، ایک نئے ٹاپک کے ساتھ۔ اور آج کی اس ویڈیو میں ہم بات کرنے والے ہیں مائیکروسافٹ کے بارے میں۔ مائیکروسافٹ نے ایکس باکس وین ایکس کو متعارف کروا دیا ہے۔ مائیکروسافٹ نے پروجیکٹ اسکارپیو گیمنگ کنسول لانچ کر دیا اور اسے ایکس باکس وین ایکس کا نام دیا گیا۔ یہ کنسول 6 ٹیرافلوپس کی پاور کا حامل ہے اور اس میں لگے 8 کور کے خصوصی AMD سی پی یو کی سپیڈ 2.3 گیگا ہرٹز ہے۔ یہ کنسول ٹھنڈک کے لیے جدید ترین لیکوڈ کولنگ اور سپر چارجنگ سٹائل سینٹری فیوجل فین استعمال کرتا ہے۔ ایکس باکس ون ایکس 8 GB فلیش میموری اور 1 TB سٹوریج کے ساتھ دستیاب ہوگا۔ 4K ڈیٹا کے لیے اس میں UHD بلو رے آپٹیکل ڈسک ڈرائیو بھی ہوگی اور وائرلیس کنیکٹیویٹی کے لیے اس میں وائی فائی، بلوٹوتھ اور IR استعمال کیا گیا۔ اس کے ڈیزائن کے بارے میں تبصرہ کرتے ہوئے مائیکروسافٹ کا کہنا ہے کہ یہ سب سے چھوٹا کنسول ہے جو کہ انہوں نے اب تک بنایا ہے۔ مائیکروسافٹ 22 کنسول لانچ کر چکا ہے جس میں فورزا موٹر سپورٹ 7 اور چیک ڈاؤن 3 اور سی آف دی تھیوز جیسے کنسول بھی شامل ہیں۔ ایکس باکس ون ایکس کو 7 نومبر کو فروخت کے لیے پیش کر دیا جائے گا اور اس کی قیمت ہے $500۔ تو اگر آپ کو اس طرح کی ویڈیوز اچھی لگتی ہیں، ٹیکنالوجی کے اباؤٹ، اسمارٹ فون کے اباؤٹ، ٹیب، لیپ ٹاپ، ڈیسک ٹاپ، تو اس طرح کی ویڈیوز کو آپ پسند کرتے ہیں تو جاتے ہوئے ضرور چینل کو سبسکرائب کرتے ہوئے جائے گا، کیونکہ اس چینل پر آپ کو اس طرح کی ویڈیوز مل سکتی ہیں۔ تو نیکسٹ ویڈیو میں پھر ملتے ہیں، تب تک کے لیے مجھے دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔